targeting multiple bases including S-400s and showcasing multi-domain warfare capabilities, Pakistan has displayed its capabilities and well to defend. Let me assure the nation that with the help and mercies of Allah Almighty and support of people, we will not lose an inch of this sacred land. And from here on, you all shall be contributing to the same cause and great enterprise. दुश्मन सुन ले, छोटी सी इश्तियाल अंगेजी का भी फैसला कुन जवाब देंगे। भारत खबरदार रहे, न्यूक्लियर माहौल में जंग की कोई गुंजाइश नहीं। इस बार भारतीय जुग्राफियाई वुसअत का मन घड़त हिफाजती तसव्वुर भी खत्म कर दिया जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पीएमए की पासिंग आउट परेड से तारीखी और गैर मुबहिम खिताब। कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ हर प्रॉक्सी को खाक में मिला दें, अपनी जमीन का 1 इंच भी किसी को लेने नहीं देंगे। हम बयानबाजी से खौफजदा नहीं होंगे। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में पेशावराना सलाहियत से दुश्मन को शिकस्त दी। दुश्मन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए राफेल तैयारों को मार गिराया। हमने S-400 सिस्टम्स को निशाना बनाया। भारत ने पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात लगाए। कौम के ताउन से अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को शिकस्त देंगे। Our adversaries' use of Fitna al-Hind and Fitna al-Khwarij as hired guns exposes its cowering, hypocritical and heinous face to the world. Equally disconcerting is the use of Afghan soil for terrorism in Pakistan. The world has finally taken a note of Israel's blatant aggression, genocide and forced displacement waged upon Palestinians, which has led to the martyrdom of thousands of innocent civilians, including women, children and elderly. Pakistan's consistent efforts in the diplomatic domain have played a significant role. अफगान तालिबान को पाकिस्तान में हमले करने वाली प्रॉक्सीज को लगाम डालनी चाहिए। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल परेशान कुन है। अफगानिस्तान के लोग दायमी तशद्दुद की बजाय बाहमी सलामती का इंतखाब करें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस हवाले से खिताब। कहा, इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले दहशतगर्दों के सामने नहीं झुकेंगे। गजा में जंगबंदी और अमन के लिए पाकिस्तान ने कलीदी किरदार अदा किया। तवक्को है कि फ़लस्तीन के लोग अपने वतन में अमन से रह सकेंगे। हरमैन शरीफैन की हिफाजत की जिम्मेदारी हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। अमरीकी सदर की दुनिया में अमन के लिए कोशिशें काबिल सताइश हैं। पाकिस्तान कश्मीर पर अपने उसूली मौके पर साबित कदम है। कश्मीरी अवाम कब तक जुल्म और जबर का शिकार रहेंगे और हक के खुद इरादियत से महरूम रहेंगे। India's state-sponsored terrorism, oppression and widespread atrocities in illegally occupied Jammu and Kashmir should also come to an end. For how long will the people of Kashmir continue to suffer repression and remain deprived of their right of self-determination? पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में पासिंग आउट परेड की पुरवकार तकरीब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। तकरीब में मुख्तलिफ ममालिक के सफीर, आला हुकूमती शख्सियात और फौजी क़यादत भी शरीक हुई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने परेड का मुआयना किया। पासिंग आउट परेड में नौजवान कैडेट्स का शानदार मार्च पास्ट। मुख्तलिफ कोर्सेज में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले कैडेट्स को एजाज़ात से नवाजा गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कैडेट्स को एजाज़ात दिए। अफगानिस्तान भी भारत के नक्शे कदम पर चल निकला। पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलने से इनकार कर दिया। अफगान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जारी हालिया कशीदगी की वजह से पाकिस्तान के साथ मैचेस मंसूख कर दिए हैं। सैमुल्की सीरीज पाकिस्तान, अफगानिस्तान और श्रीलंका की टीमों के दरमियान खेली जानी थी। पीसीबी ने कहा ट्राई सीरीज है, शेड्यूल के मुताबिक होगी। अफगानिस्तान के दस्तबरदारी के बाद तीसरी टीम जिम्बाब्वे हो सकती है। ट्राई सीरीज 17 से 29 नवंबर तक शेड्यूल है। मैचेस रावलपिंडी और लाहौर में होंगे। अफगान तालिबान हुकूमत और पाकिस्तान के दरमियान आरजी जंग बंदी में तोसी। आरजी जंग बंदी को दोहा में जारी मुज़ाकरात के इख्तिताम तक बढ़ाया गया है। सिफारती इजराय के मुताबिक
جنگ بندی میں توسیع افغان طالبان حکومت کی درخواست پر کی گئی۔ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان باضابطہ مذاکرات آج دوحہ میں ہوں گے۔ پاکستان کا اعلیٰ سطح کا وفد مذاکرات میں شرکت کرے گا۔ قطر مذاکرات میں ثالث کا کردار ادا کرے گا۔ مذاکرات میں پاکستان دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین استعمال نہ ہونے دینے کا معاملہ اٹھائے گا۔ کوئی ہمارے خلاف جاری حد کرے گا تو ادھار نہیں رکھیں گے۔ اب جاری حد ہوئی تو اس کو 6-0 تک محدود نہیں رکھا جائے گا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ افغان سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے۔ کسی بھی جماعت پر پابندی مسلم لیگ نون کی پالیسی نہیں رہی۔ دھرنوں اور احتجاج کی سیاسی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ کوئی اچھا برا نہیں، دہشت گرد صرف دہشت گرد ہے۔ امن ہوگا تو ملک ترقی کرے گا۔ فلسطین میں امن کی بحالی میں وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کا کردار انتہائی اہم رہا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ نے کہا، فلسطین میں امن کی بحالی مسلمان ممالک کی کامیابی ہے۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا، غزہ کے امن میں پاکستان کا بھی حصہ ہے۔ پاکستان کی سفارتکاری اس وقت عروج پر ہے۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نے کہا، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی دور اندیشی کی بدولت بھارت کو منہ کی کھانا پڑی۔ غزہ میں امن کے بعد پاکستان کو عالمی سطح پر بھرپور پذیرائی مل رہی ہے۔ بیرسٹر عقیل ملک کہتے ہیں، پاکستان دنیا کے نقشے پر سفارتی لحاظ سے کامیاب رہا ہے۔ پاکستان کی سفارتکاری نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ I say this is pretty much the last one, although I do understand that Pakistan attacked, or there is an attack going on with Afghanistan. That's an easy one for me to solve if I have to solve it. In the meantime, I have to run the USA, but I love solving wars. پاکستان اور افغانستان کی جنگ ختم کرنا میرے لیے بہت آسان ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کی سرحدی کشیدگی سے پوری طرح آگاہ ہوں۔ نوبیل انعام کے لیے نہیں، زندگیاں بچانے کے لیے جنگیں رکوا رہا ہوں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ رکوائی۔ پاکستانی وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے لاکھوں زندگیاں بچائی، میں نے 8 جنگیں رکوائیں، کوئی دوسرا امریکی صدر اب بھی ایک جنگ بھی نہیں رکوا سکا۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں امپیریل کالج لندن کا کیمپس قائم کیا جائے گا۔ امپیریل کالج کیمپس کا سنگ بنیاد نومبر میں رکھا جائے گا۔ امپیریل کیمپس میں 300 بیڈز کا جدید ترین ہسپتال بھی بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، مریم نواز کی فیوچر پروجیکٹ کی جلد تکمیل کی ضرورت پر زور۔ فیوچر پروجیکٹ سے متعلق سہ ماہی رپورٹ پیش کرنے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے روڑا کا قابل عمل بزنس پلان طلب کر لیا ہے۔ روڑا فیز 1 کی تکمیل کے لیے 2 سال کا ہدف بھی مقرر کر دیا گیا۔ سانحہ کارساز کو 18 سال بیت گئے۔ المناک واقعے کا غم آج بھی تازہ ہے۔ 18 اکتوبر 2007 کا دن پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو طویل جلا وطنی کے بعد وطن لوٹی۔ قافلہ کارساز پہنچا تو 2 دھماکوں نے جشن کو صفحہ ماتم میں تبدیل کر دیا۔ دہشت گردی کے ہولناک حملے میں 150 سے زائد قیمتی جانیں ضائع ہوئیں۔ واقعے میں ملوث افراد قانون کے کٹہرے میں نہ آ سکے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ سانحہ کارساز کے شہداء نے جمہوریت کی روشنی کو جلا بخشی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو واضح خطرات کے باوجود وطن واپس آئیں۔